السلام علیکم دوستو، ابھی ہم لوگ فرینچ لینگویج میں یہ دو ورڈ سیکھیں گے. سیتے یہ تھا، س نیتے پا یہ نہیں تھا. تو ابھی ایسے یہ ورڈ نارمل سے لگ رہے ہیں، مگر جب انہیں فکرے میں یوز کریں گے تو یہ نارمل روٹین میں یوز ہونے والے عام ورڈ ہیں. سیتے سنیتے پا. ابھی ہم سٹارٹ کرتے ہیں. سیتے اوریبل یہ خوفناک تھا. سیتے اوریبل یہ خوفناک تھا. اگر اسے ملا کر بولیں گے تو یہ جو لاسٹ پر ٹی ہے نا، اس کے یہ ایچ کے ساتھ ملے گا. سیتے اوریبل میں، مگر ایسے بھی ٹھیک ہے. سیتے اوریبل یہ خوفناک تھا. سیتے اوریبل دو وار سا. سیتے یہ تھا، اوریبل خوفناک، دو وار سا یہ دیکھنا خوفناک تھا. ٹھیک ہے، یہاں یہ دیکھنے میں خوفناک تھا. سیتے اوریبل دو وار سا. سیتے ہیر پاس اوجوردی یہ کل تھا آج نہیں. سیتے یہ تھا ہیر کل جو گزر گئی، کل. سیتے ہیر pas aujourd'hui آج نہیں. aujourd'hui آج. C'était hier pas aujourd'hui یہ کل تھا آج نہیں. C'était très difficile. C'était یہ تھا، très بہت، difficile مشکل. C'était très difficile یہ بہت مشکل تھا. C'était très difficile à faire یہ کرنا بہت مشکل تھا. ٹھیک ہے، à faire کرنا. C'était یہ تھا، très difficile بہت مشکل، à faire کرنا یہ کرنا بہت مشکل تھا. C'était trop difficile یا très difficile à faire. C'était lui یہ وہ تھا. اگر آپ نے کہنا ہو کہ یہ میں نہیں تھا، یہ وہ تھا، وہ. C'était یہ تھا، lui وہ. ٹھیک ہے. C'était lui یہ وہ تھا. C'était lui یہ وہ تھا. ابھی ہم نے یہ سیکھا ہے اوپر والا سیتے یہ تھا. ابھی ہم استعمال کریں گے یہ نیچے والا ce n'était pas یہ نہیں تھا. ٹھیک ہے، سیتے یہ تھا، ce n'était pas یہ نہیں تھا. اور ابھی ہم فکرے بنائیں گے. یہ جو نیچے والا ہے نا، ce n'était pas یہ نہیں تھا. ٹھیک ہے. Ce n'était pas moi. Ce n'était pas moi یہ میں نہیں تھا. Ce n'était pas یہ نہیں تھا، moi میں. Ce n'était pas moi یہ میں نہیں تھا. یا پھر یہ ce n'était pas moi یہ میرا نہیں تھا. Ce n'était pas possible یہ ممکن نہیں تھا. Ce n'était pas possible یہ ممکن نہیں تھا. Ce n'était pas یہ نہیں تھا، possible ممکن. ٹھیک ہے، possible ممکن. Ce n'était pas facile. Ce n'était pas یہ نہیں تھا، facile آسان. ٹھیک ہے. Ce n'était pas facile یہ آسان نہیں تھا. facile مطلب آسان. Ce n'était pas mon choix یہ میری چوائس نہیں تھی، یا پھر یہ میری پسند نہیں تھی. ٹھیک ہے. Ce n'était pas mon choix. Ce n'était pas mon choix. Ce n'était pas mon choix یہ میری چوائس نہیں تھی. C'était très loin یہ بہت دور تھا. C'était très loin یہ بہت دور تھا. اور اگر ہم نے کہنا ہو کہ یہ زیادہ دور نہیں تھا، Ce n'était pas loin یہ زیادہ دور نہیں تھا. Ce n'était pas loin یہ زیادہ دور نہیں تھا. ٹھیک ہے، یہ دور تھا. C'était très loin یہ بہت دور تھا. Ce n'était pas loin یہ زیادہ دور نہیں تھا. C'était très loin. Ce n'était pas loin. C'était ma faute یہ میری غلطی تھی. C'était یہ تھی، ma faute میری غلطی. C'était ma faute یہ میری غلطی تھی. ٹھیک ہے. Ce n'était pas ta faute یہ تمہاری غلطی نہیں تھی. Ce n'était pas ta faute یہ تمہاری غلطی نہیں تھی. C'était ma faute یہ میری غلطی تھی. ٹھیک ہے.
اپنی غلطی جو ہے وہ قبول بھی کر لینی چاہیے کبھی کبھی. سیتے محفوظ.